बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल में खुशामदीद। जन्नात को कैद करना आमिल अशफाक की जिंदगी की सबसे बड़ी गलती हुई, क्योंकि उसके बाद ऐसा लरज़ाखेज़ वाक़या हुआ कि नवीद, याद रखना इस तय खाने में तुम्हारे और मेरे अलावा कोई न आए। अचानक कमरे में चीख की आवाज़ गूंजी। मेरी तो जान निकल गई। मैं तो खौफ से कांपने लग गया। आमिल साहब ने कहा, नवीद डरो नहीं, तुमने आगे चलकर मेरी गद्दी संभालनी है। मुझसे कुछ बोला ना गया। आमिल साहब ने कहा, चलो अब हम चलते हैं। हम तय खाने से बाहर निकल आए। हम आमिल साहब के कमरे की तरफ बढ़ रहे थे। हम कमरे में पहुंचे। आमिल साहब अपने बिस्तर पर बैठते हुए बोले, नवीद, मैं इस काम के लिए बहुत मेहनत कर रहा हूँ, ये तुम अच्छी तरह जानते हो। मैंने अपनी जान भी खतरे में डाली हुई है। मैं कोहकाफ के चंद ताकतवर जिन्नात को काबू में करके जिन्नात को भी अपने बस में लाना चाहता हूँ और जिन्नात के जरिए इंसानों के तमाम अच्छे बुरे कामों की पाया तकमील चाहता हूँ। ये कहते हुए आमिल साहब बिस्तर पर लेटते हुए बोले, और मुझे यकीन है वो वक्त दूर नहीं है जब मेरा नाम न सिर्फ ताकतवर आमिलों में लिया जाएगा, बल्कि जिन्नात भी मेरी ताकत से खौफ खाएंगे। मैंने कहा, उस्ताद जी, आपने कोहकाफ के 3 बहुत ताकतवर जिन अपने जादू से काबू कर लिए हैं। मुझे खौफ ये है कि इस तरह तो तमाम जिन्नात हमारे दुश्मन बन जाएंगे। आखिर हम इंसान हैं, कैसे इनका मुकाबला कर सकते हैं? आमिल साहब ने कहा, नवीद, तुम ख्वामखा डर रहे हो। ये बताओ कि शहंशाह जिन्नात अपने जिन्नात को रिहा नहीं करना चाहेगा? उसने अगर मुझे मार दिया तो उसके जिन कैसे रिहा होंगे, क्योंकि उनको रिहाई सिर्फ मैं दे सकता हूँ। आमिल साहब दोबारा बैठते हुए बोले, तुम घर जाओ, 2 दिन आराम करो। 2 दिन के बाद हमने बड़े अहम मिशन पर निकलना है, लेकिन इसके लिए जरूरी है कि तुम्हारी थकावट और डर दोनों उतरे हुए हों। ये सुनकर मैंने आमिल साहब से इजाजत ली और कमरे से निकल आया। मेरा नाम नवीद है। मेरा ताल्लुक गरीब घराने से है। मैं अपनी माँ का इकलौता बेटा हूँ। मैं जब 5 साल का था तो मेरे वालिद साहब का हार्ट अटैक से इंतकाल हो गया। मेरे वालिद साहब दिहाड़ीदार मजदूर थे। मेरी वालदा भी पढ़ी लिखी नहीं है। माँ ने मुझे बहुत मेहनत मुशक्कत करके मैट्रिक की तालीम दिलाई और फिर अमलियात सीखने के लिए आमिल साहब के पास बिठा दिया। उनके ख्याल में अमलियात के काम में पैसा बहुत है। जाहिर है सारी जिंदगी तन्हा गुजारने वाली गुर्बत की सताई हुई औरत की पहली ख्वाहिश अपनी तमाम ख्वाहिशों की तकमील होगी, जिनसे वो उम्र भर महरूम रही। मेरी माँ भी ऐसी ही थी। मेरा दिल अमलियात सीखने का नहीं था, लेकिन मैं अपनी माँ की ख्वाहिशात के खिलाफ जाना नहीं चाहता था। मैं पिछले 1.5 साल से आमिल उस्ताद के पास उनकी शागिर्दी कर रहा था, लेकिन अब आमिल उस्ताद जिस डगर पर चल निकले थे, मुझे वाकई में अब खौफ आने लगा था। ऊपर से माँ की जिद थी कि मैं अमलियात का माहिर बन जाऊं। यही कुछ सोचते सोचते घर आ गया। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी। माँ ने दरवाजा खोला और मुस्कुराते हुए बोली, अरे आ गया मेरा बेटा। बेटा, आज इतनी देर क्यों कर दी? मैं घर के अंदर दाखिल हुआ और अपने कमरे की तरफ जाते हुए बोला, माँ, आज मैं बहुत थक गया हूँ, मुझे खाना दे दे, मैंने सोना है। अम्मी ने दरवाजा बंद करते हुए कहा, अच्छा बेटा, पहले मुंह हाथ तो धो ले, फिर देती हूँ खाना। मैं बोला, माँ, मुंह हाथ तो धुला हुआ है। माँ बोली, अरे इसको क्या हुआ है? मैं अपने कमरे में आया और बिस्तर पर दराज हो गया। थोड़ी देर बाद माँ खाना लेकर कमरे में आ गई। मैं आंखें मूंदे बिस्तर पर लेटा हुआ था। माँ ने कहा, उठ जा नवीद, खाना खा ले। माँ की आवाज़ सुनकर मैं उठ बैठा। माँ ने खाना मेरे सामने रखा और बेड पर ही बैठ गई और बोली, क्या बात है बेटा, तुम परेशान नजर आ रहे हो। मैंने लुकमा मुंह में डालते हुए कहा, माँ, तुमने मुझे कहाँ फंसा दिया है और कोई काम नहीं बचा दुनिया में कि लाजमी मैंने आमिल ही बनना है। माँ ने कहा, अरे वाह, इस काम में बुराई क्या है? हाँ, कोई बुराई है तो बता। पिछली बार जब मैं गई थी आमिल साहब से मिलने तो वो तेरी कितनी तारीफ कर रहे थे। मैंने कहा, माँ, तो क्यों नहीं करेंगे तारीफ? मैं मेहनत भी तो कितनी करता हूँ। माँ ने कहा, मेहनत कर रहे हो तो मसला क्या है तेरे साथ? मैंने कहा, माँ, मसला ये है कि आमिल साहब ताकतवर जिन्नात को काबू करने में लगे हुए हैं। 3 जिन उन्होंने काबू कर लिया है और मज़ीद 3 जिन उन्होंने काबू करने हैं।
میں نے انہیں سمجھانے کی کوشش بھی کی ہے کہ اس طرح وہ جنات کو اپنا دشمن بنا لیں گے۔ ہم انسان ہیں، ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، لیکن وہ کچھ سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ ماں نے کہا، لیکن وہ ایسا کرنا کیوں چاہتے ہیں؟ میں نے کہا، وہ ان کے ذریعے دوسرے جنات کو قابو کریں گے اور انسانوں کے بھی ہر طرح کے الٹے سیدھے کام کر کے خود کو مزید طاقتور بنانا چاہتے ہیں۔ دوسرے عاملوں میں کوئی ان جیسا نہ ہو، اس طرح تو دوسرے عامل بھی ان کے مخالف ہو جائیں گے۔ ماں نے چند لمحے سوچا، پھر بولی، دیکھو بیٹا، عامل صاحب کو میں نہیں تمہارے ابا بھی اچھی طرح جانتے تھے۔ وہ بہت قابل آدمی ہیں، تبھی تو میں نے تمہیں ان کے پاس بٹھایا ہے۔ تم فکر نہ کرو، دیکھنا وہ سب سنبھال لیں گے۔ اور یہ بھی تو سوچو، ان کی طاقت بڑھے گی تو تمہاری طاقت بھی بڑھے گی، آخر کو تم ان کے شاگرد ہو۔ وہ اپنا ہنر تمہیں نہیں دیں گے تو کسے دیں گے؟ میں نے کھانا مکمل کیا اور بولا، بس کر دے ماں، مجھے پہلے ہی پتا تھا کہ تو نے یہی کہنا ہے۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی۔ ماں نے کہا، اس وقت کون آ گیا؟ میں دیکھتی ہوں، تو پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر ماں کمرے سے باہر نکل آئی۔ ماں نے دروازہ کھولا تو سامنے سوتیلا چچا کھڑا تھا۔ ماں نے کہا، بھائی رشید، رات کے 10 بج رہے ہیں، تم اس وقت یہاں کیوں آئے ہو؟ چچا رشید مسکراتے ہوئے گھر کے اندر داخل ہوا اور بولا، سکینہ بہن، میں نے تم سے کچھ کہا تھا، مگر شاید تمہیں میری بات کی سمجھ نہیں آئی۔ چچا رشید کی آواز سن کر میں کمرے سے باہر نکل آیا۔ مجھے دیکھتے ہی چچا نے کہا، واہ جی واہ، نوید پتر بھی گھر پر موجود ہے، اسی لیے تو میں اس وقت آیا ہوں کہ نوید پتر سے بھی ملاقات ہو جائے گی۔ برخوردار، تم تو ملتے ہی نہیں ہو، پتہ نہیں کہاں گم رہتے ہو۔ میں نے کہا، چچا مطلب کی بات کریں۔ چچا رشید نے کہا، او پتر، مطلب کی بات تم اچھی طرح جانتے ہو، گاؤں کی 2 مربے زمین مجھے دے دو، یہی مطلب کی بات ہے، پیسے دینے کے لیے تیار ہوں، گاؤں کے چودھری سے جو قیمت تم لگواؤ گے میں دوں گا۔ ماں نے کہا، بھائی رشید، رات کے 10 بجے تم یہاں یہ کہنے آئے ہو، باوجود اس کے کہ میں نے خاندان والوں کے سامنے یہ بات اسی دن ختم کر دی تھی کہ تمہارا اس زمین سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمارے پاس ہے ہی کیا سوائے اس زمین کے؟ چچا نے کہا، بھابھی، تم یہاں شہر میں رہتی ہو، گاؤں تو سالوں بعد چکر لگاتی ہو، تم نے وہ زمین رکھ کر کیا کرنا ہے؟ میں پیسے دوں گا، مفت میں تو نہیں مانگ رہا، ان پیسوں سے تم نوید پتر کو یہی شہر میں کاروبار کرا کر دے سکتی ہو، میں بھی راضی، تم بھی راضی۔ میں نے کہا، چچا، مجھے بہت اچھی طرح علم ہے کہ گاؤں کا چودھری اس زمین کی کیا قیمت لگا رہا ہے، وہ تو آدھی قیمت بھی نہیں لگا رہا۔ آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنی سونا جیسی زمین آپ کو اونے پونے بیچ دوں؟ چچا نے کہا، او پتر، بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ چودھری جو کہے گا میں اس سے زیادہ قیمت دوں گا۔ ماں نے کہا، بھائی رشید، میں نے کہہ دیا نا کہ میں نے وہ زمین نہیں بیچنی، تو بس نہیں بیچنی، تم اب جاؤ یہاں سے۔ چچا نے کہا، او بھابھی، ایسا نہ کر، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ماں نے کہا، صحیح غلط تو مجھے نہ پڑھا، رات بہت ہو گئی ہے تو اب جا یہاں سے۔ چچا نے باہر کی طرف جاتے ہوئے کہا، سوچ لے بھابھی، دوبارہ سوچ لے۔ ماں بولی، میں نے بہت اچھی طرح سوچ لیا ہے اور اب اس بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی۔ چچا باہر نکلا تو میں نے دروازہ بند کر دیا۔ میں اپنے کمرے میں چلا آیا۔ ماں میرے کمرے کے پاس آئی اور بولی، سن لیا تو نے؟ ہمارے پاس ہے ہی کیا؟ وہ زمین اور یہ 3 مرلے کا ڈبے جیسا گھر۔ اس زمین پر بھی تیرے سوتیلے چچا نے نظر رکھی ہوئی ہے، اس کا منہ کون بند کرے گا؟ 1-2 دن تو بھی قید کر لے تاکہ تیرے اس چچا کا منہ بند ہو۔ میں نے چونک کر اماں کی طرف دیکھا اور بولا، اماں، یہ جن کہاں سے آ گیا؟ تم کہاں کی بات کہاں ملا دیتی ہو؟ ماں بڑبڑاتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ہاں ہاں، سارے عذاب تو میرے نصیب میں لکھے ہیں، میں نے تو اس خاندان میں شادی کر کے ہی گناہ کر دیا ہے۔ اللہ بخشے میری ماں کو، وہ ابا سے کہتی رہی کہ بیٹی کی شادی ان میں نہ کرنا، لیکن اللہ بخشے ابا کو، انہوں نے اماں کی ایک نہ سنی۔ ماں اپنے کمرے میں بیٹھی اب اونچا اونچا بول رہی تھی، بس شروع ہو گئی۔ میں نے دل ہی دل میں کہا، ماں کو بھی موقع چاہیے ہوتا ہے اپنی فرسٹریشن نکالنے کا۔ میں نے بھی تکیہ اپنے منہ پر رکھا اور سو گیا۔ اگلی صبح میں عامل صاحب کے گھر پہنچ گیا۔ ویسے تو عامل صاحب نے مجھے آرام کرنے کے لیے 2 دن کی چھٹی دی تھی، لیکن میں کیا آرام کرتا، ماں نے کوئی نہ کوئی قصہ نکالے رکھنا تھا۔
اس لیے میرا کام پر جانا ہی ٹھیک تھا۔ عامل صاحب اپنے کمرے میں ناشتہ کر رہے تھے۔ میں نے انہیں سلام کیا۔ عامل صاحب نے سلام کا جواب دیا اور مسکراتے ہوئے بولے، نوید تم اتنی جلدی آ گئے؟ میں نے کہا، بس استاد جی گھر میں بھی فارغ رہ کر کیا کرتا، اس لیے چلا آیا۔ عامل صاحب نے کہا، زبردست، تبھی تو میں کہتا ہوں تم بہت محنتی ہو، بہت آگے جاؤ گے دیکھنا۔ اچھا ایسا کرو، کل ہم نے جس کام کے لیے نکلنا ہے تم اس کی تیاری کرو۔ باہر تعویذ کے لیے کچھ گاہک آئے بیٹھے ہیں، میں انہیں فارغ کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر عامل صاحب نے ناشتہ ختم کیا اور اٹھ کر کمرے سے باہر چلے گئے۔ عامل صاحب بہت بڑا خطرہ مول لینے جا رہے تھے۔ شہر سے تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک پہاڑی سلسلہ ہے۔ اس پہاڑی سلسلے میں کچھ غاریں بھی ہیں۔ وہیں ایک غار میں عامل صاحب نے چلہ کشی کرنی ہے، باقی کے جن پکڑنے کے لیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ جن پکڑا جائے گا اور اس کو پکڑنے کے بعد ہمارے ساتھ کیا ہوگا۔ مجھے تو یہی فکر کھائی جا رہی تھی۔ انہی سوچوں میں گم میں اگلے دن کے سفر کی تیاری میں لگ گیا۔ کوہکاف میں شہنشاہ جنات کا دربار لگا ہوا تھا۔ شہنشاہ کے مشیر خاص نے کہا، شہنشاہ کا اقبال بلند ہو، جب ہمیں پتہ چل ہی گیا ہے کہ آپ کے 3 بہادر جنوں کو کس نے قید کیا ہوا ہے تو ہم کس لیے ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں۔ دوسرا جن بولا، شہنشاہ حضور یہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، آخر ہم کس بات کا انتظار کر رہے ہیں۔ شہنشاہ نے سوچتے ہوئے کہا، خاموشی کی وجہ یہ ہے کہ کیا ہم اپنے جنوں کو اس عامل کی قید سے آزاد کرا لیں گے؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس عامل کو نقصان پہنچا دیں اور بعد میں پتہ چلے کہ ہمارے بہادر جنات کا کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے۔ اس عامل نے ہمارے جنات کو کہاں قید کر رکھا ہے؟ کیا کسی کو اس بات کا علم ہے؟ شہنشاہ کا یہ سوال سن کر دربار میں بیٹھے تمام جنات خاموش ہو گئے۔ شہنشاہ دوبارہ بولا، بس یہی ایک وجہ ہے کہ میں خاموش ہوں، اس عامل سے زیادہ مجھے اپنے جنات کی فکر ہے۔ شہنشاہ جنات نے بزرگ جن سردار کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، مظفر سردار تم کیوں خاموش ہو؟ مظفر جن ادب سے کھڑا ہو گیا اور بولا، شہنشاہ کا اقبال بلند ہو، میں اس سارے معاملے کا اندازہ لگا رہا تھا کہ آخر اس عامل کے مقاصد کیا ہیں، کیونکہ اگر اس کا مقصد جنات کو نقصان پہنچانا ہوتا تو وہ اب تک ایسا کر چکا ہوتا اور ہمیں بھی اس کا پتہ چل گیا ہوتا۔ لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ جنات کو اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ شہنشاہ نے کہا، تو تمہارے خیال میں وہ مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ مظفر جن بولا، شہنشاہ جنات مجھے تو یہی نظر آ رہا ہے کہ جو جن غائب ہوئے ہیں وہ کوکاف کے طاقتور جنوں میں سے ایک ہے، تو اس کا صاف مطلب ہے کہ وہ عامل جنات کے ذریعے خود طاقتور ہونا چاہتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ وہ ایسا کیسے کرے گا، اور اس نے ہمارے ساتھیوں کو کہاں رکھا ہوا ہے؟ دربار میں بیٹھے تمام جنات رشک سے مظفر جن کی طرف دیکھنے لگے۔ شہنشاہ نے کہا، بہت خوب مظفر جن، تمہارا اندازہ حرف بہ حرف درست ہے۔ میں پہلے ہی تمہاری ذہانت کا قائل ہوں۔ میں یہ ذمہ داری تمہیں سونپتا ہوں کہ تم اس عامل سے ملو اور معلوم کرو کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ بس یہ خیال رکھنا کہ میں خون خرابہ نہیں چاہتا۔ مظفر جن نے ادب سے جھکتے ہوئے کہا، شہنشاہ جنات میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا۔ اگلے دن ہم نے رخت سفر باندھا۔ ہم نکلنے کے لیے تیار تھے کہ عامل صاحب کا ملازم اندر آیا اور بولا، باہر تصدیق صاحب آئے ہیں، آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ عامل صاحب نے کہا، تم نے انہیں بتایا کیوں کہ میں گھر پر ہوں؟ تمہیں پتا ہے کہ میں نے ضروری کام سے نکلنا ہے۔ ملازم بولا، تصدیق صاحب کہہ رہے تھے کہ انہیں بہت ضروری کام ہے، اس لیے میں نے انہیں بیٹھک میں بٹھا دیا ہے۔ عامل صاحب نے کہا، تم یہ سامان اٹھاؤ اور اسے گاڑی میں رکھو، اور نوید تم میرے ساتھ آؤ۔ تصدیق کے ساتھ بات کر کے ہم فوراً نکل پڑیں گے۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا اور عامل صاحب کے پیچھے چل پڑا۔ ہم بیٹھک میں پہنچے۔ تصدیق صاحب بھی شہر کے بڑے عاملوں میں سے ایک تھے۔ ہمیں دیکھتے ہی تصدیق صاحب جو صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے عامل صاحب کے ساتھ مصافحہ کیا، پھر صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولے، اشفاق بہت عجلت میں نظر آ رہے ہو۔ عامل صاحب نے جواب دیا، ہاں بالکل، میں کسی ضروری کام کے لیے جا رہا تھا۔ تصدیق صاحب بولے، او اچھا، یعنی مجھے اپنا مدعا جلد بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ عامل صاحب خاموش رہے۔ چند لمحوں بعد تصدیق صاحب بولے، دیکھو اشفاق، ہم ایک ہی فیلڈ کے لوگ ہیں، اللہ نے ہمارے رزق کا بندوبست اسی میں کیا ہے۔
लिहाजा हम ये सोचने लगे कि हम खुद ताकतवर होकर दूसरों का रिस्क छीन लेंगे। ये बिल्कुल ठीक नहीं है। आमिल साहब ने चौंक कर तस्दीक साहब की तरफ देखा और बोले, आप क्या कहना चाहते हैं? तस्दीक साहब बोले, मैं यहाँ तुम्हें ये एहसास दिलाने के लिए आया हूँ कि जो तुम कर रहे हो वो ठीक नहीं है। इस तरह तो तुम तमाम आमिलों में खुद को तन्हा कर रहे हो और अकेला आदमी कभी ताकतवर नहीं होता। आमिल साहब ने कहा, देखिए तस्दीक भाई, आप मेरे भाइयों की तरह हैं। हर कोई अपना कल बेहतर करना चाहता है। अगर मैं खुद को ताकतवर करना चाहता हूँ तो क्या ये मेरी गलती है? तस्दीक साहब बोले, नहीं, हरगिज़ नहीं। लेकिन तुम जो काम कर रहे हो, तुम सारा कंट्रोल अपने हाथ में लेना चाहते हो। जिन्नात के जरिए ताकत हासिल करके तुम दूसरे तमाम आमिलों का काम बंद करना चाहते हो, और इसकी क्या गारंटी है कि तुम ताकत हासिल कर भी लोगे? जिन्नात को कैद करके तुमने जिनों को भी अपना दुश्मन बना लिया है। अगर उन्होंने तुम्हें कोई नुकसान पहुंचा दिया तो तुम क्या कर लोगे? ये सुनकर आमिल साहब खड़े हो गए और बोले, मैं सिर्फ अपने आने वाले कल को बेहतर करना चाहता हूँ और ये मेरा हक है। मेरा नहीं ख्याल कि इससे किसी को कोई मसला होना चाहिए। ये सुनकर तस्दीक साहब खड़े हो गए और कहने लगे, अशफाक, मेरा काम था तुम्हें समझाना, आगे तुम्हारी मर्जी। तुम्हारे सर पर ताकत हासिल करने का नशा सवार है, इसलिए तुम्हें समझ नहीं आएगी। ये कहकर तस्दीक साहब चले गए। उनके जाने के बाद हम भी गाड़ी में बैठे और अपने सफर की तरफ रवाना हो गए। जिसका मुझे डर था, आखिर वही हुआ। आमिल साहब बोले, नबीद, तुम खौफजदा तो नहीं हो? मैंने कहा, जी नहीं उस्ताद जी, मैं बिल्कुल खौफजदा नहीं हूँ। आमिल साहब ने कहा, अगर तुम खौफजदा हो तो अभी वापस जा सकते हो, अभी हम शहर में ही हैं। मैंने कहा, नहीं उस्ताद जी, आप तो मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं। मैं ऐसे वक्त में उस्ताद को कैसे अकेला छोड़ सकता हूँ? मेरी बात सुनकर आमिल साहब मुस्कुरा दिए। उधर आमिल तस्दीक ने शहर के तमाम आमिलों को अपने घर बुलाया और मेरे उस्ताद अशफाक आमिल साहब के तमाम इरादों से उनको आगाह किया। ये सुनकर तमाम आमिलों ने एक ही बात कही कि इस तरह तो हमारा कारोबार बंद होकर रह जाएगा। तो तस्दीक साहब ने कहा, ये तो बात की बात है, मुझे तो ये डर है कि जिन्नात अशफाक को छोड़ेंगे नहीं, वो खुद अपनी जान का दुश्मन बना हुआ है। एक आमिल बोला, जब उसने ताकत को अपनी जिद बना ही ली है तो हम उसके लिए दुआ ही कर सकते हैं, लेकिन अगर वो जिन्नात के जरिए अपनी ताकत बढ़ाने में कामयाब हो भी जाता है तब भी हम सब उसके खिलाफ इकट्ठे हो जाएंगे। आधे घंटे के सफर के बाद हम मुतालका पहाड़ी सिलसिले के करीब पहुंच गए। तलाश करते करते हमें एक गार मिल गया। हमने गाड़ी एक महफूज जगह खड़ी की और हम पहाड़ पर चढ़कर उस गार की तरफ बढ़ने लगे। हम गार में पहुंचे तो आमिल साहब ने कहा, ये वही गार है। मैंने बिल्कुल ठीक समझा। उन्होंने कहा, नवीद, जानते हो ये गार मेरे लिए क्यों अहम है? मैंने कहा, क्यों उस्ताद जी? आमिल साहब बोले, आज से 10 साल पहले मैंने आमिल बनने के लिए इसी गार में चिल्लाकशी की थी, और आज इन 3 जिन्नात को पकड़ने के लिए मैं यही चिल्लाकशी करूंगा, और मैं अपने मकसद में कामयाब हो गया तो मेरा तुमसे वादा है कि मैं तुम्हें भी वो ताकत दूंगा कि तुम सारी उम्र मुझे दुआएं दोगे। आधी रात का वक्त था। गोकाफ का एक बहादुर मोती जिन शहंशाह के दरबार से अपने घर जा रहा था कि रास्ते में उसे एक जिन ने रोक लिया और बोला, सुबह मुजफ्फर जिन ने चंद बड़े और समझदार जिनों को अपने घर बुलाया है, उसी आमिल के मसले पर बात करने के लिए। उनमें तुम भी शामिल हो। सुबह सुबह पहुंच जाना। मोती जिन ने कहा, ठीक है, मैं पहुंच जाऊंगा। ये कहकर मोती जिन आगे बढ़ने ही वाला था कि अचानक वो जमीन पर गिर पड़ा। दूसरा जिन उसकी तरफ ये कहते हुए बढ़ा, क्या हुआ, तुम गिर क्यों गए? वो उसे उठाने लगा, लेकिन मोती जिन दर्द से कराहने लगा। दूसरा जिन बोला, तुम्हें क्या हो रहा है? मोती जिन बताओ। उससे पहले कि मोती जिन कुछ कहता, वो वहां से गायब हो गया। दूसरा जिन हैरान और परेशान इधर उधर देखने लगा, लेकिन मोती जिन कहीं नहीं था। वो मोती जिन को आवाजें देने लगा, लेकिन उसे पलटकर कोई आवाज न आई। वो जिन उसी वक्त मुजफ्फर जिन के घर की तरफ भागा। उसने मुजफ्फर सरदार के दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक दी। चंद लम्हों बाद मुजफ्फर सरदार निकला और बोला, क्या हुआ ताशुफ, तुम इस वक्त और बौखलाए हुए क्यों हो? ताशुफ जिन बोला, सरदार, मुझे रास्ते में मोती जिन मिला था। मैं उसे सुबह आपके घर पहुंचने का पैगाम दे रहा था कि अचानक वो नीचे गिरा। उसकी तबीयत बिगड़ने लगी और वो गायब हो गया। मुजफ्फर जिन बोला, ये तुम क्या कह रहे हो? ताशुफ जिन बोला,
میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں، سردار نے کہا۔ اوہ، یہ اسی عامل کا کام ہے۔ اب وہ عامل مجھے غصہ دلا رہا ہے، وہ حد سے بڑھ رہا ہے۔ تاشف جن، تم گھر جاؤ اور صبح سویرے کیسر سردار کو لے کر پہنچ جانا۔ ہم صبح ہی اس عامل کے پیچھے روانہ ہوں گے۔ یہ سن کر تاشف جن چلا گیا۔ ہم نے صبح کا ناشتہ کیا۔ عامل صاحب نے کہا، نوید، تم اب دیکھو کہ تم نے کیا کرنا ہے۔ میں نے پڑھائی کرنی ہے، اس لیے مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ میں نے کہا، استاد جی، کل رات جس جن کو آپ نے بوتل میں قید کیا ہے، کیا یہ بوتل یہیں پڑی رہے گی؟ عامل صاحب نے کہا، نہیں نوید، یہ بوتل بھی اسی تہہ خانے میں جائے گی جہاں باقی جن ہیں، اور میں کالے جادو کے ذریعے اسے وہاں پہنچاؤں گا۔ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اب تم جاؤ اور مجھے عمل کرنے دو۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے استاد جی، میں ساتھ ہی جنگل میں لکڑیاں جمع کرنے جا رہا ہوں تاکہ رات کا کھانا بنانے اور روشنی کا انتظام ہو سکے۔ عامل صاحب نے کہا، ٹھیک ہے، تم جاؤ۔ میں غار سے نکلا اور جنگل کی طرف چل پڑا۔ عامل صاحب اپنے عمل میں مصروف تھے کہ اچانک غار کا درجہ حرارت روٹین سے زیادہ بڑھ گیا اور بڑھتا چلا گیا، یہاں تک کہ عامل صاحب نے آنکھیں کھول دیں۔ انہوں نے آنکھیں کھولیں تو کیا دیکھتے ہیں، ان کے سامنے دو جن، سردار مظفر اور کیسر کھڑے تھے، اور تیسرا تاشف جن تھا۔ عامل صاحب مسکرائے اور بولے، کیسے ہو مظفر سردار؟ میں تمہیں پہچانتا ہوں، لیکن باقی تو کون ہیں؟ انہیں نہیں پہچانتا۔ مظفر سردار نے کہا، عامل اشفاق، میں جانتا ہوں کہ تم ایک بہترین عامل ہو، لیکن تم اللہ کی دی ہوئی طاقت کا غلط استعمال کر رہے ہو۔ جس کالے جادو اور جنات کی طاقت کو ہر اچھے اور برے کام کے لیے تم استعمال کرنا چاہتے ہو، جانتے ہو کہ اس کے نتائج کیا نکلیں گے؟ عامل صاحب مسکرائے اور کہنے لگے، مظفر سردار، نتائج کی کسے پرواہ ہے؟ اپنے کام میں مہارت اور طاقت حاصل کرنا میرا حق ہے، اور میں اس میں کامیاب بھی ہو چکا ہوں، تبھی تو تم یہاں میرے سامنے کھڑے ہو۔ مظفر سردار نے کہا، میں مانتا ہوں کہ تمہارا حق ہے، لیکن تم اس حق کو انسانوں اور جنوں کی بھلائی کے لیے بھی تو استعمال کر سکتے ہو۔ حق استعمال کرنے کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ تم اللہ کی مخلوق کو تنگ کرنے لگو۔ کیسر جن بولا، عامل اشفاق، ہمارے جنات کو تم نے کہاں قید کر رکھا ہے؟ ہم اپنے ساتھیوں کو لینے کے لیے آئے ہیں۔ یہ سن کر عامل صاحب مسکرائے اور کہنے لگے، اگر تمہیں اس بات کا علم ہے کہ تمہارے ساتھی کہاں قید ہیں تو لے جاؤ انہیں۔ یہ سنتے ہی کیسر سردار غصے میں آ گیا اور وہ عامل صاحب کی طرف بڑھا کہ اچانک اسے ایک جھٹکا لگا اور اسے پیچھے ہٹنا پڑا۔ عامل صاحب طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ بولے، کیوں؟ کیا ہوا سردار؟ تم پیچھے کیوں ہٹ گئے؟ مظفر جن نے کہا، عامل اشفاق، تمہیں یہ سب مذاق لگ رہا ہے؟ عامل صاحب نے کہا، مظفر سردار، میرے ارد گرد ایک لاہوتی کڑا ہے جسے تم پار نہیں کر سکتے، نہ ہی تم مجھے ہاتھ لگا سکتے ہو، اور تمہارے ساتھی جہاں قید ہیں، جب تک میں نہ چاہوں تم وہاں نہیں پہنچ سکتے۔ اس لیے تم صرف یہ سوچو کہ تم میرے ساتھ کیا تعاون کر سکتے ہو، کیونکہ میں وہ تمام طاقتیں حاصل کر کے رہوں گا۔ مظفر سردار بولا، ٹھیک ہے عامل اشفاق، تم اپنی طاقت آزماؤ اور اب ہم اپنی طاقت آزمائیں گے۔ یہ کہہ کر مظفر سردار اور اس کے ساتھی غائب ہو گئے۔ میں جنگل میں لکڑیاں کاٹنے میں مصروف تھا کہ اچانک 3 جن نمودار ہوئے۔ میں اچانک انہیں دیکھ کر خوف زدہ ہو گیا۔ ان میں سے بوڑھا جن بولا، میرا نام مظفر جن ہے، لڑکے ہم اگر چاہیں تو یہی تمہاری گردن توڑ سکتے ہیں، لیکن شہنشاہ جنات کا حکم ہے کہ خون خرابہ نہ ہو، لہٰذا تم ہمیں بتا دو کہ ہمارے ساتھی کہاں قید ہیں۔ میں نے ہمت کی اور کہا، مگر میں اپنے استاد کے ساتھ غداری کیسے کر سکتا ہوں؟ مظفر سردار بولا، تم یہ کیسے برداشت کرو گے کہ تمہارا استاد اپنی جان سے چلا جائے؟ دوسرا جن بولا، میرا نام کیسر سردار ہے، تمہارا استاد اس وقت لاہوتی کڑے میں محفوظ ہے، تو کیا وہ تمام عمر اس کڑے میں ہی رہے گا؟ کبھی تو وہ اس کڑے سے باہر نکلے گا۔ مظفر سردار بولا، ہم جا رہے ہیں، لیکن یاد رکھنا کہ جب ہم واپس آئیں گے تو تمہارے استاد کی موت ساتھ لے کر آئیں گے۔ یہ کہہ کر تینوں جن چل پڑے۔ وہ چند قدم آگے ہی گئے ہوں گے کہ میں نے انہیں آواز دی، رک جائیں۔ میری آواز سن کر وہ رک گئے اور میری طرف مڑے۔ میں نے کہا، میں بھی آپ کی طرح خون خرابہ نہیں چاہتا، لیکن مجھے بھی یہ احساس ہے کہ میرے استاد پر طاقت حاصل کرنے کا نشہ سوار ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میرے استاد کو کوئی نقصان پہنچے۔ مظفر جن نے کہا، تم سمجھدار لگتے ہو۔ میں نے کہا، میں آپ کو اس تہہ خانے کا بتاؤں گا جہاں تمام جن قید ہیں، اس کے بدلے آپ نے میرے استاد کو نقصان نہیں پہنچانا، یہ وعدہ کریں۔
मुजफ्फर जन ने कहा, हम वादा करते हैं। मैंने हिम्मत करके तहखाने का पता उन्हें बता दिया। खुफिया तहखाना आमिल साहब के घर के अंदर ही है, लेकिन आमिल साहब कह रहे थे कि कैदी जिनों को उनके और मेरे अलावा कोई नहीं देख सकता। मुजफ्फर सरदार ने कहा, तुम इसकी फिक्र ना करो, हम रास्ता निकाल लेंगे। कैसर जिन ने कहा, अगर तुम सच्चे हुए तो तुम्हारे एहसान का बदला भी हम उतारेंगे। ये कहकर तीनों जिन गायब हो गए। मैंने उस्ताद को धोखा दिया था, लेकिन मैं सिर्फ उनकी जिंदगी बचाना चाहता हूँ। मेरी नेक नियति का गवाह मेरा अल्लाह है। ये सोचकर मैं दोबारा अपने काम पर लग गया। मुजफ्फर सरदार अपने साथियों समेत आमिल साहब के घर उसी तहखाने के पास पहुंचा। ताशिफ जिन बोला, सरदार, उस लड़के के मुताबिक यही वो तहखाना है। कैसर सरदार ने कहा, ताशिफ जिन, तुम आगे बढ़कर तहखाने का दरवाजा खोलो। ताशिफ जिन ने अदब से कहा, जो हुक्म सरदार। ये कहकर ताशिफ जिन जैसे ही चंद कदम आगे बढ़ा, उसे एक जोर का झटका लगा और वो उछलकर पीछे जा गिरा। दोनों सरदार हैरत से उसे देखने लगे। कैसर सरदार ने जल्दी से उसे उठाया और बोला, क्या हुआ ताशिफ? ताशिफ जिन बोला, पता नहीं सरदार, मुझे बहुत तकलीफ हुई है। यहाँ कुछ है जो हमें नजर नहीं आ रहा है। मुजफ्फर सरदार आंखें बंद करके कुछ पढ़ने लगा। चंद लम्हों बाद उसने आंखें खोली और बोला, हमें अब यहाँ से चलना चाहिए। ये सुनकर कैसर सरदार ने हैरत से मुजफ्फर सरदार की तरफ देखा तो मुजफ्फर सरदार बोला, बाहर चलो, फिर बताता हूँ। और वो तीनों जिन गायब होकर आमिल साहब के घर से बाहर आ गए। मुजफ्फर सरदार ने कहा, तहखाने के गिर्द भी लाहौती कड़ा लगाया गया है, लिहाजा हम अंदर नहीं जा सकते। ताशिफ जिन, मैं और कैसर सरदार यहाँ से रवाना होंगे और वहाँ एक सूफी बुजुर्ग हैं, उनके पास अपनी मुश्किल लेकर जाएंगे। मुझे यकीन है कि ये वही हैं जो इस मुश्किल में हमारी मदद कर सकते हैं। और तुम यहाँ से कोहकाफ वापस जाओगे और शहंशाह जिन्नात को तमाम सूरत हाल से आगाह करोगे। ताशिफ जिन ने कहा, सरदार, आपका हुक्म सराखों पर। ये कहकर ताशिफ जिन गायब हो गया। दूसरे सरदार उस सूफी बाबा की तरफ रवाना हो गए। उधर चच्चा गांव के चौधरी के पास पहुंच गया। मेरे दादा ने 2 शादियां की थी। चच्चा रशीद दादा की दूसरी बीवी का बेटा था। माँ उन्हें सौतेला उनकी हरकतों की वजह से कहती थी। गांव का चौधरी मेहमान खाने में बैठा था। चच्चा को देखकर कहने लगा, आओ रशीद जिगर, आओ, बड़े दिन बाद आना हुआ। चच्चा सोफे पर बैठते हुए बोले, चौधरी साहब, मेरा वही मसला है जो आपको पहले बताया था। चौधरी बोला, यानी भाभी को तुम नहीं मना सके? चच्चा ने कहा, नहीं, भाभी अड़ियल बैल की तरह एक ही बात पर अड़ी हुई हैं। चौधरी ने कहा, ओ अच्छा, तो ये बात है। लेकिन रशीद, सख्ती तुम करने नहीं देते, तुम सिर्फ इजाजत दो और फिर तमाशा देखो। चच्चा ने कहा, चौधरी यार, तुम मेरे दोस्त हो, देखो मुझे वो जमीन चाहिए है बस। लेकिन एक बात का ख्याल रखना कि वो भी मेरी भाभी है, इतना बेशर्म नहीं हूं मैं। ये सुनकर चौधरी मुस्कुरा दिया और बोला, मैं समझ गया, तो बिल्कुल फिक्र ना कर। मुजफ्फर और कैसर सरदार ताशकंद पहुंचे। ताशकंद के मशहूर सूफी बुजुर्ग अल्लाह वाले थे। न सिर्फ इंसान बल्कि जिन्नात भी अपने मसाइल लेकर उनके पास आते थे। वो इलाके में सूफी साहब के नाम से ही मशहूर थे। दोनों सरदार सूफी साहब के घर पहुंचे। अंदर मजलिस लगी हुई थी। इलाके के लोग जमा थे और सूफी साहब दर्स दे रहे थे। दोनों सरदार सूफी साहब की मजलिस में इंसानों के बीच में दाखिल हो गए और सबसे आखिरी कतार में खामोशी से बैठ गए और सूफी साहब की बातें सुनने लगे। सूफी साहब तहज्जुद की फजीलत और बरकतों पर लोगों को दर्स दे रहे थे। थोड़ी देर बाद जब दर्स खत्म हुआ तो तमाम लोग सूफी साहब को अदब से अल्लाह हाफिज कहते और कमरे से जाने लगे। जब सारे बाहर निकल चुके तो सूफी साहब ने दोनों सरदारों पर नजर डाली और बोले, आगे आ जाओ मुजफ्फर, दूर क्यों बैठे हो? ये सुनकर दोनों सरदार उठे और सूफी साहब के सामने करीब जाकर बैठ गए। उन्होंने सूफी साहब को सलाम किया। मुजफ्फर सरदार बोला, आपने मुझे कैसे पहचान लिया? सूफी साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, मुजफ्फर, तुम छोटे थे जब तुम अपने वालिद की उंगली पकड़े यहाँ आते थे। तुम्हारा बाप बहुत बहादुर और नेक जिन था और उस वक्त भी तुम्हारे अंदर मुझे तुम्हारे वालिद की झलक नजर आती थी और आज भी तुम बिल्कुल अपने वालिद की तरह ही लग रहे हो। लगता है आज तुम्हें यहाँ कोई परेशानी खींच लाई है। मुजफ्फर सरदार बोला, सूफी साहब, वालिद साहब ने हमेशा यही कहा था कि जब भी जिंदगी में कोई ऐसा मसला दरपेश हो जिसका हल नजर न आए तो सूफी साहब के पास जाना। ये सुनकर सूफी साहब हल्का सा हंसे और बोले, अच्छा तो ये बात है। एक बात बताओ मुजफ्फर, मसला खुद चलकर हल की तरफ आता है
کیونکہ اسے حل ہونا ہوتا ہے۔ دنیا میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس کا حل نہ ہو۔ اب بتاؤ کیا پریشانی ہے؟ مظفر سردار نے عامل صاحب کے بارے میں الف سے یہ تک ساری کہانی صوفی صاحب کو بتا دی۔ صوفی صاحب چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئے اور مسئلے پر غور و فکر کرنے لگے۔ چند لمحوں بعد صوفی صاحب بولے، میں حیران ہوں، ایک انسان تم پر بھاری ہو گیا ہے۔ کیسر سردار بولا، صوفی صاحب ہمیں اپنے ساتھیوں کو بچانا ہے، اگر ہمارے ساتھی قید نہ ہوتے تو ہم اس عامل کو ایک جھٹکے میں ہی۔ ابھی کیسر سردار نے اتنا ہی کہا تھا کہ صوفی صاحب نے اسے ٹوکا اور بولے، نہیں کیسر، بری بات ہے، بدلہ لینے میں جلدی کرنے والے بہادر نہیں بزدل ہوتے ہیں۔ مظفر سردار بولا، آپ کوئی رستہ دکھائیں، ہم بہت پریشان ہیں۔ صوفی صاحب اٹھے اور کہنے لگے، میں ابھی آیا، تم لوگ بس تھوڑی دیر میرا انتظار کرو۔ یہ کہہ کر صوفی صاحب ایک دوسرے کمرے کی طرف چل دیے۔ تھوڑی دیر بعد صوفی صاحب واپس آئے اور اپنی گدی پر دوبارہ بیٹھ گئے۔ ان کے ہاتھ میں لکڑی کا ایک بکس تھا۔ انہوں نے وہ بکس نیچے رکھا، اسے کھولا، اس میں کچھ ڈھونڈنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے ایک چھوٹا بکس نکالا، اسے کھولا تو اس میں سے ایک انگوٹھی نکلی۔ صوفی صاحب نے کہا، مظفر جانتے ہو یہ کیسی انگوٹھی ہے؟ دونوں سرداروں نے نہیں سر ہلا دیا۔ صوفی صاحب بولے، یہ انگوٹھی حضرت سلیمان کے ایک عقیدت مند جن کی ہے۔ اس انگوٹھی میں اتنی طاقت ہے کہ اس انگوٹھی سے ہر طرح کا جادو ختم کیا جا سکتا ہے، کسی بھی جن کو رہا یا قید کیا جا سکتا ہے۔ اور جانتے ہو عامل اشفاق کیوں اتنا پراعتماد ہے؟ وہ اس لیے اتنا پراعتماد ہے کہ لاہوتی کڑے سے وہ ہمیشہ کے لیے اپنے ارد گرد ایسا حصار بنا لے گا کہ اسے کوئی بھی جن نقصان نہیں پہنچا سکے گا سوائے موت کے۔ طاقت کا نشہ ایسا ہی ہوتا ہے جو سب کچھ بھلا دیتا ہے۔ صوفی صاحب نے کہا، تمہیں اس انگوٹھی کی طاقت مل سکتی ہے، لیکن ایک وعدہ کرو۔ مظفر سردار بولا، وہ کیا صوفی صاحب؟ صوفی صاحب نے کہا، تم اس سے عامل کو نقصان نہیں پہنچاؤ گے، تمہارا مقصد صرف اپنے ساتھیوں کو رہا کرنا ہوگا بس۔ مظفر سردار بولا، میں وعدہ کرتا ہوں صوفی صاحب۔ تو صوفی صاحب نے کہا، دل میں اللہ کو پکارو اور انگوٹھی میں چڑے نگینے کو چاٹ لو۔ مظفر سردار نے ایسا ہی کیا۔ صوفی صاحب بولے، اب تم جا سکتے ہو، لیکن خیال رکھنا کہ تم نے عامل کو صرف ڈرانا ہے تاکہ وہ اپنے ارادے سے پاس آ جائے۔ دونوں سردار اٹھے، انہوں نے صوفی صاحب کے ساتھ مصافحہ کیا اور چل دیے۔ دروازے کے قریب پہنچے کہ صوفی صاحب نے کہا، یاد رکھنا مظفر، میری نظر تم پر ہوگی۔ دل احسان سے بدلتے ہیں، بدلے سے کبھی دل نہیں بدلتے۔ دونوں سردار نے ہاں میں سر ہلایا اور واپس عامل صاحب کے گھر کی طرف چل پڑے۔ راستے میں کیسر سردار نے کہا، مظفر مجھے یقین ہے صوفی صاحب کا ایک ایک حرف سچ ہے، لیکن تم کیا سوچ رہے ہو کہ تم نے کیا کرنا ہے؟ مظفر سردار نے کہا، عامل اشفاق کے گھر چلو، وہیں بتاؤں گا، کیونکہ ڈر واحد چابی ہے انسان کو راہ راست پر لانے کی۔ رات کا وقت تھا، ہم غار میں لکڑیاں جلائے کھانا کھانے میں مصروف تھے۔ میں نے کہا، استاد جی آپ کب تک اس دائرے کے اندر بیٹھے رہیں گے؟ عامل صاحب نے کہا، نوید بیٹا، جب تک میرا یہ عمل ختم نہیں ہو جاتا تب تک۔ میں نے ایک اور جن کو قید کرنے کے لیے چلہ کشی کرنی ہے، ایک آج اور ایک کل، اس کے بعد کچھ ضروری عملیات کروں گا، اس میں مزید 2 دن لگ جائیں گے، لیکن جب ہم واپس جائیں گے تو ہمارے پاس بے انتہا طاقت ہوگی۔ میں نے کہا، استاد جی لیکن مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی کہ جن جنات کو آپ نے قید کیا ہے، اگر انہوں نے آپ کا حکم ماننے سے انکار کر دیا تو؟ عامل صاحب نے کہا، اس کا حل بھی ہے میرے پاس، تم کسی بات کی فکر نہ کرو۔ ہم کھانے سے فارغ ہوئے، میں نے برتن اٹھائے اور باہر چلا آیا۔ اس غار کے 2 حصے تھے۔ غار کے اندر ایک اور غار تھا، جیسے کمرے کے اندر چھوٹا سا کمرہ ہوا کرتا ہے۔ عامل صاحب اندر والے چھوٹے غار میں چلہ کشی کرتے تھے اور میں دوسرے حصے میں آرام کرتا تھا۔ میں نے عشاء کی نماز ادا کی، کچھ نوافل ادا کیے، وظیفے پڑھے اور سو گیا۔ آدھی رات کا وقت تھا، میری آنکھ کھل گئی۔ غار کے باہر سے مجھے سسکیوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ غار کے منہ کو میں نے لکڑیوں سے بند کر رکھا تھا۔ سسکیوں کی آواز تیز ہوتی جا رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے 10 سے 12 سال کی بچی سسکیاں لے کر رو رہی ہو۔ میں خوف سے کانپنے لگا۔ میں نے وظیفے پڑھنا شروع کر دیے۔ میری تو ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ میں لکڑیاں ہٹا کر دیکھوں کہ باہر کون ہے۔ میں اٹھا، اندر والے غار میں آ گیا۔ اندر عامل صاحب آنکھیں بند کیے عمل میں مصروف تھے۔ میں خاموشی کے ساتھ بغیر آواز کیے وہیں بیٹھ گیا تاکہ ان کے عمل میں کوئی خلل نہ پڑے، لیکن اگلے ہی لمحے غار میں زوردار چیخ گونجی۔
चीख इतनी जोरदार थी कि जैसे गार की दीवारें भी हिल गई हों। खौफ से आमिल साहब का अमल भी टूट गया और उन्होंने अपनी आंखें खोल दी। मैं आमिल साहब की तरफ भागा और उनके पास जाकर बैठ गया। मैंने खौफ से अपनी आंखें बंद कर ली, लेकिन आमिल साहब आंखें फाड़े इधर उधर देख रहे थे। थोड़ी देर बाद बिल्कुल खामोशी हो गई। आमिल साहब ने कहा, नवीद डरो मत, जिन्नात हमें डराने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये महज उनकी कोशिश है। मैंने कहा, उस्ताद जी मैं डर नहीं रहा, लेकिन जिन्नात ने आपके जादू का तोड़ निकाल लिया है और हमसे बदला लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम उनका कैसे मुकाबला करेंगे? आमिल साहब ने कहा, नवीद घबराओ नहीं, मैंने जिंदगी के 10 साल इन्हीं जंगलों और गारों में गुजारे हैं। मुझे सांप ने काटा, बिच्छू ने काटा, कई दिन तक भूखा प्यासा रहा, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी। हजारों चिल्ले काटे हैं मैंने, जिनमें जिन्नात ने मुझे कत्ल तक करने की कोशिश की, लेकिन मैं अपने मकसद से एक कदम पीछे नहीं हटा। और यही वजह है कि कोकाफ के एक बुजुर्ग सरदार को बेबस होकर मुझसे बातचीत के लिए आना पड़ा। तुम परेशान न हो, सब ठीक हो जाएगा। मैं डरा हुआ तो बहुत था। बाकी की रात आंखों ही आंखों में कट गई। सुबह नाश्ता करते हुए आमिल साहब ने कहा, बहुत अफसोस हो रहा है, रात बस मेरा अमल पूरा होने ही वाला था। अमल पूरा होता और एक और जिन मैं कैद कर लेता। चलो खैर, कल नहीं तो इंशाल्लाह आज। मैंने कहा, उस्ताद जी आज फिर जिन्नात आपके अमल को रोकने की कोशिश करेंगे, मेरा दिल कह रहा है। आमिल साहब ने कहा, लेकिन नवीद वो ये नहीं जानते कि मेरी इस ताकत के पीछे मेरी परसों की रियासत है। वैसे भी मुजफ्फर सरदार ने कहा था कि तुम अपनी ताकत आजमाओ और हम अपनी ताकत आजमाएंगे, तो आजमाने तो उन्हें। आखिर को बेबस होकर उन्हें मेरे पास ही तो आना पड़ेगा, क्योंकि उन्हें अपने साथी हर हाल में चाहिए। हमने नाश्ता खत्म किया। मैंने मामूल के मुताबिक बर्तन समेटे गार से निकला और जंगल की तरफ लकड़ियां इकट्ठी करने के लिए चल पड़ा। मैं जंगल की तरफ जा रहा था कि अचानक सिसकियों की आवाज दोबारा आने लगी और इस बार ऐसा लग रहा था कि कोई लड़का हो। मैं ठटक कर रुक गया। मैंने चारों तरफ देखा, मेरे इर्द गिर्द कोई न था, लेकिन मुसलसल आवाज आ रही थी। मैं शशोपंच में मुब्तला था कि आगे जाऊं या ना जाऊं, क्योंकि मैं जानता था कि जो कुछ आमिल साहब कर रहे थे उसके हमने यही नताइज भुगतने थे। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि जंगल की तरफ मुझसे चंद गज के फासले पर एक लड़का खड़ा नजर आया। उसकी उम्र यही कोई 8 से 10 साल होगी। वो पूरी तरह सिसकियां लेकर रो रहा था। अचानक वो चिल्लाया, मेरी मदद करो। अभी मैं कुछ समझ ही नहीं पाया था कि वो दोबारा चिल्लाया और इतनी जोर से चिल्लाया कि उसकी आवाज से जंगल गूंज उठा। मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। ये कहकर वो बच्चा मेरी तरफ भाग पड़ा, लेकिन मैं बजाय इसके कि उसके लिए रुकता, मैं दहशत के मारे गार की तरफ भाग पड़ा। मेरा दिल कह रहा था कि वो कोई इंसान का बच्चा नहीं है, जरूर वो जिन है। मैं गार की तरफ भाग रहा था और वो बच्चा मेरे पीछे भाग रहा था। वो फिर पुकारा, रुक जाओ, मेरी मदद करो, लेकिन मैं ना रुका। आखिर गार आ गया और मैं गार के अंदर दाखिल हो गया। जो ही मैं गार के अंदर दाखिल हुआ, मैंने पीछे मुड़कर देखा, बाहर कोई बच्चा नहीं था। ये क्या? मैं मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया। मैं गार के मुंह पर खड़ा आंखें मलकर इधर उधर देखने लगा, लेकिन बाहर कोई नहीं था। मैं गार के अंदर आ गया। शायद अभी बाहर नहीं जाना चाहिए, मैंने सोचा। मैंने अंदर वाले गार में झांका। आमिल साहब अमल करने में मसरूफ थे। मैंने लंबा सांस लिया और वहीं बैठ गया कि अचानक गार में न जाने कहां से एक 10-12 साल की बच्ची नमोतार हो गई। वो सिसकियां लेकर जोर जोर से रो रही थी। वो बच्ची रस्सियों में जकड़ी हुई थी। मैं उसे देखकर खड़ा हो गया। इतने में वो चिल्लाई, अब्बू मुझे बचा ले मुझे, वरना ये लोग मुझे मार डालेंगे। इतने में आमिल साहब जो अमल करने में मसरूफ थे, उन्होंने अपनी आंखें खोल दी। उनकी तवज्जो इस आवाज की तरफ मबसूल हो गई। वो दोबारा चिल्लाए, अब्बू खुदा के लिए मुझे बचा ले, जिन्नात ने हमारे घर पर कब्जा कर लिया है, वो अम्मी को भी मार डालेंगे। ये सुनने की देर थी कि आमिल साहब अपने दायरे से उठकर भागते चले आए। आमिल साहब मेरे करीब आकर खड़े हो गए। वो आंखें फाड़ फाड़ कर उस बच्ची को देख रहे थे। आमिल साहब चिल्लाए, गुड़िया रस्सियों में तुम्हें किसने बांधा है? बच्ची ने रोते हुए कहा, अब्बू जिन्नात ने मुझे बांधा है। ये सुनकर आमिल साहब उस बच्ची की तरफ भागे और उसे खोलने लगे। मैं खामोशी से उन्हें देख रहा था। इतने में वो बच्ची गायब हो गई। आमिल साहब हक्का बक्का खड़े हो गए कि अचानक बच्ची की जगह वहां जिन मुजफ्फर सरदार खड़ा था। उसे देखकर आमिल साहब पीछे हटने लगे। मुजफ्फर सरदार ने कहा, क्या हुआ आमिल अशफाक, तुम घबरा क्यों रहे हो?
ایک بات بتاؤں تمہیں، وہ بچی تمہاری بیٹی نہیں تھی، کیونکہ ہم تمہاری طرح ظالم نہیں ہیں، لیکن ہمارے ایک جن نے تمہاری کمزوری کا روپ دھار کر تمہیں اس کڑے سے باہر نکالا ہے۔ عامل صاحب نے کہا، مظفر جن، میں اس کڑے سے باہر ضرور آیا ہوں، لیکن تم میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، اور یہی وہ طاقت ہے جس پر مجھے ناز ہے۔ اتنے میں کیسر سردار نمودار ہو گیا اور بولا، اوہ اچھا عامل اشفاق، یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا۔ یہ کہہ کر کیسر سردار نے زوردار تھپڑ عامل صاحب کو مارا کہ عامل میرے قریب آ کر گرے۔ میں خوف کے مارے غار کی دیوار کے ساتھ چپکا کھڑا تھا۔ کیسر سردار بولا، عامل اشفاق، اب بھی تمہیں ہوش آیا کہ نہیں؟ میں نے عامل صاحب کو سہارا دے کر کھڑا کیا اور اسی اسنا میں وہاں 4 جن مزید حاضر ہو گئے۔ مظفر سردار بولا، انہیں پہچانتے ہو عامل اشفاق؟ عامل صاحب آنکھیں پھاڑے ان تمام جنات کو دیکھ رہے تھے۔ عامل صاحب نے کہا، یہ تو وہی جنات ہیں جنہیں میں نے قید کیا تھا، لیکن تم نے انہیں رہا کیسے کروا لیا؟ کیونکہ میرے لاہوتی کڑے کا توڑ صرف میں ہی جانتا ہوں۔ مظفر سردار نے کہا، عامل اشفاق، دنیا میں ہر چیز کا توڑ ہوتا ہے، یہاں تک کہ نشے کا بھی، اور تمہاری طاقت کے نشے کو توڑنے کا حل ڈھونڈ لایا ہوں۔ اتنے میں کیسر سردار آگے بڑھا۔ اس نے عامل صاحب کو گریبان سے پکڑ لیا اور بولا، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ مظفر جن بولا، رک جاؤ کیسر، ہم نے صوفی صاحب کے ساتھ ایک وعدہ کیا ہے، تمہیں یاد ہے نا؟ کیسر سردار نے عامل صاحب کو گردن سے پکڑا، زمین سے 3-4 فٹ اوپر اٹھا لیا اور بولا، مظفر سردار، ہمیں اس فتنے کو ختم ہی کر دینا چاہیے۔ کہ اتنے میں وہاں ایک بزرگ نمودار ہوئے اور روپدار آواز میں بولے، کیسر جن، چھوڑ دو اسے۔ اس کی آواز سن کر کیسر جن نے عامل صاحب کو چھوڑ دیا۔ عامل صاحب دڑام سے زمین پر آ گرے۔ وہ بزرگ بولے، کیسر سردار، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میری نظر تم دونوں پر ہوگی؟ تمام جنات اس بزرگ کو دیکھ کر ادب سے ہاتھ باندھے کھڑے تھے۔ مظفر سردار نے کہا، صوفی صاحب، غلطی ہوئی ہے، معاف کر دے۔ صوفی صاحب گرجدار آواز میں بولے، کیسر جن، تمہیں وعدے کی پاسداری کرنی چاہیے تھی۔ بھلائی لوگوں کے دلوں میں رحم پیدا کرتی ہے، انہیں اپنے رویوں پر سوچنے کے لیے مجبور کرتی ہے۔ کیسر سردار جو سر جھکا کر شرمندہ کھڑا تھا بولا، صوفی صاحب، مظفر سردار کی کوئی غلطی نہیں ہے، قصور تو صرف میرا ہے، آپ جو سزا دیں گے مجھے قبول ہے۔ اس بار صوفی صاحب نے مسکرا کر کہا، پھر وہی سزا اور بدلہ۔ مظفر سردار فوراً بولا، جی صوفی صاحب۔ صوفی صاحب نے کہا، اپنے جنات لے کر تم کو کاف جاؤ۔ عامل اشفاق کی گارنٹی میں دیتا ہوں کہ یہ آئندہ کسی کو تنگ نہیں کرے گا۔ یہ سن کر تمام جنات نے صوفی صاحب کا شکریہ ادا کیا اور غائب ہو گئے۔ عامل صاحب جو اب تک خاموش کھڑے تھے، صوفی صاحب نے کہا، دیکھو اشفاق، تم قابل آدمی ہو، میں چاہتا ہوں کہ اپنی قابلیت کو اللہ کی مخلوق کی خدمت کے لیے استعمال کرو، نفرتوں کی بجائے محبت سے سمیٹو، جو تم سے ناراض ہو گئے ہیں انہیں منا لو، اور جنہیں پیچھے چھوڑ آئے ہو تم انہیں بچا لو۔ عامل صاحب نے کہا، صوفی صاحب، میں بہت شرمندہ ہوں، آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ کسی کو تکلیف نہیں پہنچاؤں گا۔ اس کے بعد صوفی صاحب مجھ سے مخاطب ہوئے اور بولے، بیٹا، تم دل کے بہت صاف انسان ہو، گھر جاؤ۔ اس کے بعد صوفی صاحب نے اپنی کلائی پر بندھا ایک دھاگا کھولا اور مجھے پکڑاتے ہوئے بولے، یہ دھاگا اپنی کلائی پر باندھ لو اور گھر جاؤ، کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ یہ کہہ کر صوفی صاحب غار سے نکلے اور جنگل کی طرف چل دیے۔ میں اور عامل صاحب نے انہیں روکا۔ عامل صاحب نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور بولے، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں، آپ پیدل کہاں جا رہے ہیں؟ صوفی صاحب نے کہا، اللہ والوں کو پیدل چلنے میں مزہ آتا ہے، خوش رہو۔ یہ کہہ کر صوفی صاحب جنگل کی طرف چل دیے اور چند ہی لمحوں میں نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ ہم نے سارا سامان اکٹھا کیا اور گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ ایک دن کے بعد ہم گھر پہنچے۔ عامل صاحب نے مجھے میرے گھر پر ڈراپ کیا اور بولے، نوید، میں کچھ دنوں کے لیے گاؤں اپنی فیملی کے پاس جانا چاہتا ہوں، واپس آؤں گا تو تم سے ملاقات کروں گا۔ میں نے انہیں الوداع کہا اور وہ چلے گئے۔ جیسے ہی میں گھر کے اندر داخل ہوا، چچا اور گاؤں کا چودھری اندر بیٹھے ہوئے تھے اور ماں کے ساتھ زمین کے معاملے پر بحث کر رہے تھے۔ میں نے کہا، چچا، تمہارے 2 بیٹے ہیں، مجھے بھی اپنا بیٹا سمجھ لو، تم میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہو؟ یہ سننا تھا کہ چچا نے چودھری کو کہا، چلو چودھری، فی الحال ہم واپس چلتے ہیں۔ چودھری پوچھتا رہ گیا کہ کیوں، لیکن چچا نے ایک ہی بات کہی کہ ابھی واپس چلتے ہیں۔ اس واقعے کو 10 ماہ گزر چکے ہیں، لیکن اس دن کے بعد چچا زمین خریدنے کے لیے واپس نہیں آیا۔ یقیناً یہ صوفی صاحب کی دعا تھی۔ اللہ والوں کی نظر پڑتی ہے تو نسلیں سنور جاتی ہیں۔
मेरे तो बस चच्चा थे जो सुधर गए। आमिल साहब भी उस दिन के बाद ऐसे सुधरे कि उन्होंने अपने अमल से मुफ्त लोगों के मसाइल हल करने शुरू कर दिए और अल्लाह ने उनके हाथ में ऐसी शिफा रखी कि उनका चर्चा पूरे शहर में होने लगा। आज तो कमाल ही हो गया जब दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक शख्स खड़ा था। मैंने आने की वजह पूछी तो वो बोला, जिन हूँ, कोकाफ से आया हूँ। एक मसला है, आमिल साहब से दुआ करानी है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपकी किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा ना करे ऐसा कोई वाक़या पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में ज़रूर बताइए।